अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। नाज़रीन गिरामी, पिछली वीडियोज़ में हम ये जान चुके हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर इंसान के अंदर कितनी सलाहियत रखी है, और ये भी जान चुके हैं कि इंसान अपनी सलाहियत का अंदाज़ा कैसे लगाए। और उसी के साथ साथ ये भी जान चुके हैं कि इंसान जिस फील्ड के अंदर अच्छा काम कर सकते हो उसको अपनी ज़िंदगी का मकसद बना ले, उसको अपनी ज़िंदगी का गोल बना ले और उसी के मुताबिक फिर अमल शुरू कर दे और जद्दोजहद शुरू कर दे, तो इंसान कामयाबी की शिखर पे पहुंच जाता है, इंसान कामयाबी हासिल कर लेता है। लेकिन बहुत सारे इंसान जो नाकाम हो जाते हैं, कामयाब नहीं हो पाते हैं, उनकी नाकामी के पीछे क्या राज होता है और वो क्यों नाकाम हो जाते हैं। बहुत सारी वजूहात में एक अहम वजह यह भी है कि इंसान अक्सर औकात बहाने बनाता है और अपनी नाकामी का इल्ज़ाम दूसरों के सर थोपता है, जबकि हकीकत यह है कि हम जो कुछ भी हैं, जैसे भी हैं, जिस तरह भी है, जिस हालत में भी है, उसके ज़िम्मेदार हम खुद हैं। हमारी जो मौजूदा हालत है, चाहे हम कामयाब हैं या नाकाम हैं, खुशहाल हैं या परेशान हाल हैं, अमीर है या गरीब है, बेइल्म है या इल्म वाले हैं, गरज जो कुछ भी है उसमें माजी के अमल का और अपने किरदार का, सोचो फ़िक्र का बहुत बड़ा दखल है। हम पास्ट में जो कुछ भी सोचते रहे हैं, जो कुछ भी करते रहे हैं, उसका असर आज हमारी ज़िंदगी पर है। अगर हम माजी में, पास्ट में कामयाबी के रास्ते पर चलते रहे हैं तो कामयाब हैं, और नाकामी के रास्ते में चलते रहे हैं तो नाकाम हैं। इंसान के अंदर जब अल्लाह ताला ने कामयाब होने की सलाहियत रखी है, तो फिर अगर वो नाकाम है तो इसका मतलब सीधा सा ये है कि उसने कामयाब होने की जैसी कोशिश करनी चाहिए वैसी कोशिश नहीं की। हमारी नाकामी हमारी अपनी वजह से है, उसके ज़िम्मेदार हम खुद हैं। रिसर्च से ये बात साबित होती है कि 95% लोग जो नाकाम होते हैं वो अपनी नाकामी का इल्ज़ाम दूसरों को देते हैं, अब इल्ज़ाम अपने ऊपर नहीं लेते हैं। और दूसरी रिसर्च से ये बात साबित होती है कि 94% जो नाकाम लोग हैं उनकी नाकामी की वजह ज़िम्मेदारी का ना लेना है, दूसरों को इल्ज़ाम देना है अपनी नाकामी का। इससे दूसरों को इल्ज़ाम न दे करके इंसान को अपने ऊपर गौर व फिक्र करना चाहिए और पूरी ज़िम्मेदारी कबूल करना चाहिए कि हम जो कुछ भी हैं, जिस हालत में भी हैं, वो हमारे अपने आमाल का नतीजा है, हमारे अपने करतूतों का नतीजा है, हमारी सोचो फ़िक्र का नतीजा है, हमारे ख़यालात का, तसव्वुरात का और अमल व किरदार का, एक्शंस का नतीजा है। ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान के कंट्रोल में है। उसके ख़यालात उसके कंट्रोल में, उसके तसव्वुरात उसके कंट्रोल में, उसका अमल व किरदार उसके कंट्रोल में है। हम इन्हीं तीन चीज़ों का इस्तेमाल करके अपनी हालत को सुधार रहे हैं या ख़राब कर रहे हैं या बिगाड़ रहे हैं। गरज इंसान अपनी कामयाबी और नाकामी का ज़िम्मेदार खुद ही है, लेकिन हम दूसरों को ब्लेम करते हैं और बहाने बनाते हैं, अजीब अजीब बहाने बनाते हैं। हम ये कहते कि अरे हमारे पास तो उतनी सलाहियत ही नहीं थी, या उतनी सलाहियत ही नहीं है जो हम कुछ कर सकें। पास्ट में हमारे पास उतनी सलाहियत नहीं थी इसलिए हम कामयाब नहीं हो पाए, हम उतने ज़हीन नहीं हैं। जबकि ज़हानत का कामयाबी में बहुत बड़ा दखल नहीं होता है। जो लोग कामयाब हुए हैं वो कोई सुपर हीरो नहीं थे और वो बहुत बड़ी ज़हानत के मालिक नहीं थे, उनका IQ लेवल जो है बहुत हाई नहीं था। रिसर्च से ये बात साबित होती है कि जो लोग कामयाब हुए हैं माजी में, पास्ट में, वो औसत दर्जे की ज़हानत के मालिक थे, वो औसत दर्जे ज़हीन थे, बहुत ही हाई फाई ज़हानत में नहीं थे, लेकिन उन्होंने मेहनत की, मशक्क़त की, अपने मैदान में काम करते रहे, तो इसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको कामयाबी अता फरमाई। हम ये कहते हैं जी हमारे पास तो आला डिग्री नहीं है, कोई बड़ी डिग्री नहीं है, हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हम ग्रेजुएट नहीं हैं, बहुत सारी चीज़ों को नहीं समझ सकते हैं, इसलिए से हम नाकाम हो गए। जबकि आप देखेंगे कि बहुत से लोग जो कामयाब हुए और जो दुनिया के अमीर तरीन लोग हैं, उनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो ग्रेजुएट भी नहीं हैं, फिर भी इसके बाद जो है वो कामयाबी की शिखर पे पहुँचे हुए। तो आला डिग्री का
بھی کوئی دخل نہیں ہے کامیابی میں. ضروری نہیں ہے کہ جس کے پاس اعلیٰ ڈگری ہو وہی کامیاب ہو. بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ زیادہ اعلیٰ تعلیم یہ کامیابی کے راستے میں رکاوٹ ہے. یعنی جب تک انسان گریجویٹ ہوتا ہے اور وہ ایم اے ایم فل پی ایچ ڈی کرتا ہے تب تک تو ایک کم پڑھا لکھا انسان 10ویں 12ویں کر کے وہ کسی کاروبار میں لگتا ہے, کسی تجارت میں لگتا ہے اور وہ کروڑ پتی بن جاتا ہے. اور جب تک یہ پڑھنے والے اعلیٰ ڈگری حاصل کرنے والے یہ پیچھے رہ جاتے ہیں. اس لیے بسا اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ زیادہ پڑھنا, زیادہ ڈگریاں حاصل کرنا یہ ناکامی کا سبب بن جاتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں, یہ بہانے بناتے ہیں کہ اجی ہم جس گھر میں پیدا ہوئے ہیں وہ غریب گھر ہے, ہم غریب گھر میں پیدا ہوئے ہیں, ہماری مالی حیثیت صحیح نہیں ہے, فائنانشیل اسٹیٹس ہمارا درست نہیں ہے, اس وجہ سے ہم ناکام ہیں, یہ اس وجہ سے ہم کوئی بڑا کام نہیں کر سکتے, کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. یہ بات بھی 100% غلط ہے. ایسے بہت سے کامیاب لوگ ہوئے ہیں, بلکہ اکثر لوگ جو کامیاب ہوئے ہیں ان کا گھرانہ کوئی مالدار نہیں تھا, ان کے پاس کوئی بہت سارے وسائل نہیں تھے, وہ غربت کی زندگی گزار رہے تھے, اور پھر انہوں نے اس چیز کا احساس کیا, محنت کی, مشقت کی, جد و جہد کیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کامیابی سے ہمکنار کیا. ہم یہ بہانے بناتے ہیں کہ جی ہم جہاں رہتے ہیں وہاں ماحول نہیں ہے, وہاں اسکوپ نہیں ہے, جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ, میں زمین میں تم کو بسایا, وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ, اور اس میں ہم نے تمہاری زندگی گزارنے کے سامان پیدا کر دیے, تمہارے لیے رکھ دیے. تو ایک مسلمان تو یہ کہہ نہیں سکتا ہے کہ اس کے لیے اسکوپ نہیں ہے, اس لیے کہ اس کا ماننا ہے قرآن میں, اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ تمہارے لیے بہت اسکوپ ہے, تمہارے لیے روزی کے بہت سے وسائل اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر بکھیر دیے ہیں. اس کا تو یہ ماننا ہے. غرض یہ کہ انسان کوئی بھی بہانہ کرے اس کا بہانہ نہیں چل سکتا, اس لیے کہ ہر انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ صلاحیت, کچھ نہ کچھ ٹیلنٹ دے رکھا ہے. ایک میدان نہیں تو دوسرا میدان, دوسرا میدان نہیں تو تیسرا میدان, کچھ نہ کچھ انسان کامیابی حاصل کرنے کے لیے کر ہی سکتا ہے, اور یہ کامیابی انسان کو خود حاصل کرنی ہے, اس کی جگہ کوئی دوسرا کامیابی حاصل نہیں کرے گا. اگر کامیابی حاصل کرنا ہے تو پھر خود انسان کو اس کے لیے جد و جہد کرنا ہوگا, کوشش کرنا ہوگا. نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشیں سے نکلے گا, نہ ہم سفر نہ کسی ہم نشیں سے نکلے گا, ہمارے پاؤں کا کانٹا ہم ہی سے نکلے گا. انسان یہ بہانہ بناتا ہے, تقدیر کا بہانہ بناتا ہے, اجی ہماری قسمت میں نہیں تھا اسی لیے سے ہم نہیں کر پائے. علامہ اقبال کہتے ہیں ابس ہے شکوہ تقدیر یزداں, ابس ہے شکوہ تقدیر یزداں, خود تقدیر یزداں کیوں نہیں ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی تقدیر کی شکایت کرنا یہ بیکار ہے, یہ غلط ہے. اپنے آپ کو اتنا عظیم کیوں نہیں بنایا کہ تو خود اللہ رب العزت کی تقدیر بن جاتا. عمل سے فارغ ہوا مسلمہ بنا کے تقدیر کا بہانہ, تقدیر کا بہانہ بن کر کے عمل سے فارغ ہوا. علامہ اقبال نے فرمایا خبر نہیں کیا ہے نام اس کا خدا فریبی کے خود فریبی, خبر نہیں کیا نام ہے اس کا خدا فریبی کے خود فریبی. یعنی پتہ نہیں کہ اس کا نام اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دینا ہے یا خود کو دھوکہ دینا ہے. عمل سے فارغ ہوا مسلمہ بنا کے تقدیر کا بہانہ, تقدیر کا بہانہ بنا کر کے مسلمان عمل سے فارغ ہو گیا, کام سے فارغ ہو گیا. اجی ہماری تقدیر میں نہیں ہے, تقدیر میں ہی نہیں لکھا تھا, یہ تقدیر میں نہیں لکھا, ہماری قسمت ہی بہت ہی خراب ہے. جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. یعنی عمل سے ہی زندگی بنتی ہے, عمل سے آپ اپنی زندگی کو جنت بنا لیں یا جہنم بنا لیں. یہ انسان اپنی فطرت کے اعتبار سے نہ نوری ہے, نہ تو فرشتہ ہے, نہ ناری ہے. اپنے عمل سے ہی یہ طے کرتا ہے کہ اس کو کیا بننا ہے, نوری بننا ہے. اگر عمل درست کر لے گا تو نوری بن جائے گا, اور اگر عمل خراب کر لے گا تو ناری بن جائے گا. اس لیے قسمت کا بہانہ, تقدیر کا بہانہ یہ بھی نہیں چلنے والا, کہ انسان جد و جہد کرے, کوشش کرے اور اللہ تعالیٰ کے اوپر نظر رکھے, اس کے بعد جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نواز دے اس پر راضی رہے. یہ ہے تقدیر پر راضی رہنے کا مطلب. تقدیر پر راضی رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان جو ہے بیٹھا رہے, کچھ عمل نہ کرے, کوئی ایکشن نہ کرے, کوئی جد و جہد نہ کرے, کوئی کوشش نہ کرے. خود بخود ٹوٹ کے گرتی نہیں زنجیر کبھی, خود بخود ٹوٹ کے گرتی نہیں زنجیر کبھی, بدلی جاتی ہے بدلتی نہیں تقدیر کبھی. اگر ہم کو اپنی تقدیر بدلنی ہے, اپنی زندگی میں انقلاب برپا کرنا ہے, ہمیں کامیاب ہونا ہے, خوشحال ہونا ہے, تو خود کھڑا ہونا ہوگا, کوشش کرنی ہوگی.